अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तेलंगाना न्यूज़ टुडे में आपका खैर मक़दम है। मैं मोहम्मद इजहार, पेश खिदमत हेडलाइंस। वज़ीर आला चंद्रशेखर राव ने कुमरम भीम आसिफाबाद जिले से रियासत में खुदू ज़मीनात के पट्टे जात की तकसीम का बाज़ाब्ता आगाज़ कर दिया है। TSPSC ग्रुप 4 का इम्तिहान कल मुनाकिद होगा। इस इम्तिहान में तकरीबन 9.5 लाख उम्मीदवार हिस्सा ले सकते हैं। मरकजी वजीर सयाहत किशन रेड्डी ने आज हैदराबाद में रियासत तेलंगाना की तशकील के 9 साल मुकम्मल होने पर खुसूसी पोस्टल कवर जारी किया। मरकजी वजीर केमिकल व फर्टिलाइजर डॉक्टर मनसुख मांडविया ने तमाम रियासतों यूनियन टेरिटरीज के वज़ीराए ज़राअत से PM प्राणम स्कीम को नाफिज करने और नामियाती खाद के इस्तेमाल को फ़रोग़ देने पर जोर दिया। खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आला चंद्रशेखर राव ने रियासत में खुदू ज़मीन के पट्टे जात की तकसीम का बाज़ाब्ता आगाज़ कर दिया है। वज़ीर आला ने आज कुमरम भीम आसिफाबाद ज़िले में नौ तामीर करदा इंटीग्रेटेड डिस्ट्रिक्ट ऑफिस कॉम्प्लेक्स में 12 कबायली इस्तिफ़ादा करदगान को दस्तावेज़ात हवाले किए। तकरीबन 1.5 लाख कबायलियों को तेलंगाना के 26 अजला में जंगलाती इलाकों में 4 लाख से ज़ायद एकड़ खुदू ज़मीन पर काश्त करने के हुकूक मिलेंगे। इस मौके पर खिताब करते हुए चंद्रशेखर राव ने कहा कि खातून इस्तिफ़ादा करदगान के नाम पर ज़मीन के पट्टे जात फराहम किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि 1.5 लाख कबायलियों को फौरी असर के साथ 10,000 रुपये फ़ी एकड़ रैतू बंधु माली इमदाद भी मिलेगी। उन्होंने कहा कि कानूनी पेचीदगियों की वजह से गैर कबायलियों में खुदू ज़मीन के पट्टे तकसीम करने में ताख़ीर हो रही है। ताहम उन्होंने यकीन दिलाया कि गुज़िश्ता 75 सालों से कबायली इलाकों में रहने वाले ख़ानदानों को दस्तावेज़ात फ़राहम करने मुतल्लिक़ा अहदेदारों से मंजूरी मिलने के बाद खुदू ज़मीन के पट्टे हवाले किए जाएंगे। इस मौके पर वज़ीर आला ने अहदेदारों की हिदायत दी कि खुदू ज़मीन के पट्टे हासिल करने वाले कबायलियों के खिलाफ जंगलाती अराज़ी पर कब्जे के केसेस से दस्तबरदारी अख्तियार की जाए। इससे कबल वज़ीर आला ने इनक़लाबी कबायली शख्सियत कुमरम भीम के मुजस्समे की निकाब कुशाई अंजाम दी और उन्हें ख़राज अक़ीदत पेश किया। वज़ीर आला ने BRS पार्टी का नौ तामीर करदा दफ्तर का भी इफ्तिताह किया। उन्होंने IDOC का इफ्तिताह किया और ज़िले कलेक्टर हेमंत बोड़काड़े को इनकी नशिस्त के बैठने पर मौका फ़राहम किया। मरकजी वज़ीर सयाहत किशन रेड्डी का कहना है कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के मंत्र सबका साथ सबका विकास के तहत मरकजी हुकूमत बैंक कर्जों के जरिए नौजवानों को कारोबार करने के लिए राहें हमवार कर रही है। उन्होंने कहा कि मुद्रा योजना के तहत अब तक 19 लाख करोड़ रुपये तकसीम किए जा चुके हैं। मरकजी वज़ीर ने हैदराबाद में मुनाकिदा एक प्रोग्राम के दौरान मुख्तलिफ मरकजी स्कीमों के इस्तिफ़ादा करदगान से तबादला ख्याल किया। उन्होंने कहा कि कामयाब कारोबारियों के तजुर्बे और उनके मशवरे स्कीमों की शुरुआत में मददगार होंगे। किशन रेड्डी ने मज़ीद कहा कि NDA दौरे हुकूमत के 9 वर्षों के दौरान हर शोबे की तरक्की हुई है। इस मौके पर कई नौजवानों ने हुकूमत की स्कीमों से मुस्तफ़ीद होने का तज़किरा किया। रियासती वज़ीर ख़जाना हरीश राव का कहना है कि खुदू ज़मीन के लिए पट्टों पासबुक्स की तकसीम कबायलियों के लिए ख्वाब की तकमील है। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला चंद्रशेखर राव ने कबायलियों के कई दहाइयों पुराने मसले को मुस्तकिल तौर पर हल कर दिया। हरीश राव ने कहा कि पिछले 60 सालों के दौरान सिर्फ 3 लाख एकड़ खुदू ज़मीन तकसीम की गई थी, ताहम BRS हुकूमत सिर्फ एक ही वक्त में 4 लाख एकड़ से ज़्यादा खुदू ज़मीन कबायलियों को फराहम कर रही है। हरीश राव ने वज़ीर ट्रांसपोर्ट P अजय कुमार के हमरा भदादरी कोत्तागुड़म जिले में खुदू ज़मीन के पट्टे पासबुक्स तकसीम किए। इस मौके पर रियासती वज़ीर ने कोत्तागुड़म के काश्तकारों से कहा कि इन्हें रियासत भर में तकसीम होने वाली 4 लाख एकड़ खुदू ज़मीन में से 1/3 मिल रही है। रियासती वज़ीर IT व सनत खिटेर रामाराव ने आज एक पायलन की निकाब कुशाई की। 50 करोड़ रुपये लागत के मुख्तलिफ तरक्याती प्रोजेक्ट के लॉन्च के मौके पर यह पायलन जारी किया गया। रियासती वज़ीर ने महबूबाबाद जिले में 5 करोड़ रुपये की लागत से तामीर करदा इंटीग्रेटेड मार्केट का भी इफ्तिताह किया।
ریاستی وزراء اربلی دیاکر راؤ، ستیوتھی راٹھوڑ، کلکٹر ششانکا اور دیگر سرکاری عہدیدار اس موقع پر موجود تھے۔ کٹی راما راؤ نے رام چندرا پورم گاؤں میں 200 استفادہ کنندگان میں ڈبل بیڈ روم مکانات تقسیم کیے۔ ریاستی وزیر نے NTR اسٹیڈیم میں کسانوں کو 24,181 پٹے حوالے کیے، جس کے ذریعے 66,730 ایکڑ زمین کی ملکیت کے کسان مالک بنے۔ بعد میں ایک عوامی جلسے سے خطاب کرتے ہوئے تارک راما راؤ نے کہا کہ پدو زمین کے پٹے جات رکھنے والے کل سے ریتو بندو کے لیے بھی اہل ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت نے ضلع میں میڈیکل کالج و اسپتال کا قیام کیا ہے۔ مرکزی وزیر کیمیکل و فرٹیلائزر ڈاکٹر منسکھ منڈاویہ نے آج تمام ریاستوں اور یونین ٹیریٹوریز کے وزرائے زراعت سے ویڈیو کانفرنس کے ذریعے تبادلہ خیال کیا۔ مرکزی وزیر نے شرکاء کو PM پرانم اسکیم کے فائدے اور نامیاتی کھاد کے استعمال پر زور دیا تاکہ کیمیکل کھاد سے ہونے والے نقصانات کو کم کیا جا سکے۔ ڈاکٹر منڈاویہ نے مرکزی کابینہ کی جانب سے کسانوں کے لیے گزشتہ چہارشنبے کو منظور کردہ 3,70,000 کروڑ روپے کے پیکیج کے بارے میں بھی جانکاری دی۔ انہوں نے کہا کہ تمام وزرائے زراعت کسانوں کو نینو کھاد اور سلفر سے لیس کھاد کے فائدوں کے بارے میں آگاہ کرے تاکہ انہیں اچھی پیداوار مل سکے۔ ریاستی حکومت نے کل سے منعقد ہونے والے TSPSC گروپ 4 کے امتحان کی تمام تیاریاں مکمل کر لی ہیں۔ تقریباً 9.5 لاکھ امیدوار امتحان میں شرکت کر سکتے ہیں۔ 2,846 امتحانی مراکز قائم کیے گئے ہیں۔ امتحان کا پہلا سیشن صبح 10:30 سے 12:30 بجے دن اور دوسرا سیشن 2:30 بجے سے شام 5 بجے تک منعقد ہوگا۔ TSPSC نے امیدواروں کو 15 منٹ کے لیے امتحانی مرکز پہنچنے کی ہدایت دی۔ اسی دوران حکومت نے ان تعلیمی اداروں کو کل تعطیل کا اعلان کیا جہاں پر گروپ 4 کا امتحانی مرکز قائم کیا گیا ہے۔ آکاشوانی حیدرآباد کیندر کے ڈپٹی ڈائریکٹر انجینئرنگ MLN مورتی تقریباً 37 سال کی خدمات کے بعد آج اپنے عہدے سے سبکدوش ہوئے۔ انہوں نے 1986 میں گلبرگے سے اپنے آکاشوانی کے سفر کا آغاز کیا تھا۔ انہوں نے کڑپا، وجے واڑہ اور حیدرآباد میں مختلف عہدوں پر خدمات انجام دی۔ زرعی پروگرامز، پیڈی پنٹلو، پدیا چنیا و دیگر پروگراموں کے لیے مشہور پروگرام ایگزیکٹو گوپی چند بھی اپنی خدمات سے سبکدوش ہوئے۔ وہ سال 1991 میں فارم ریڈیو رپورٹر کی حیثیت سے آکاشوانی سے وابستہ ہوئے تھے۔ انہوں نے مختلف پروگرام یوا شوبھا، نوجوان کبھی سے ملاقات، ادبی پروگرام اور کدا شوبھا و ماتا منٹی پروگرام میں اہم رول ادا کیا۔ سینئر ٹیکنیشین ٹی مہیشور اور دیگر عملے کے رکن وسنت کمار بھی آج اپنی خدمات سے سبکدوش ہوئے۔ مرکزی وزیر سیاحت جی کشن ریڈی نے آج حیدرآباد میں ریاست تلنگانہ کی تشکیل کے 9 سال مکمل ہونے پر خصوصی پوسٹل جاری۔ چیف پوسٹ ماسٹر آفس ڈاک سدھن آبٹس میں اس ضمن میں ایک تقریب منعقد کی گئی۔ خصوصی پوسٹل کور کے ذریعے نرمل ضلع کے خانہ پور علاقے میں بودھ طبقے کی روایت کو اجاگر کیا گیا۔ اس موقع پر کشن ریڈی نے محکمہ ڈاک کو مستحکم کرنے میں وزیر اعظم کی کاوشوں کو سراہا۔ انہوں نے کہا کہ محکمہ ڈاک نے کئی ہندوستانی شہریوں کی زندگی میں اہم رول ادا کیا ہے۔ مرکزی وزیر نے کہا کہ تلنگانہ میں گزشتہ 9 برسوں کے دوران 7,499 کروڑ روپے کے اخراجات سے 5,796 پوسٹ آفیسز کی تجدید کی گئی۔ اس دوران انفراسٹرکچر کو بہتر بنانے کے ساتھ ساتھ جدید ٹیکنالوجی کا بھی استعمال کیا گیا۔ مرکزی وزیر نے مزید کہا کہ حکومت نے محکمہ ڈاک میں کئی روزگار کے مواقع پیدا کیے۔ تلنگانہ میں تقریباً 17,000 افراد کو روزگار ملا ہے۔ BRS کے رکن اسمبلی سی دھرما ریڈی نے آج ہنمکنڈے ضلع کے پرکال بلدی حلقے میں واقع داماراؤ چیرو گومدی ٹینک بینڈ کے ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ انہوں نے اس پروجیکٹ کو وقت پر مکمل کرنے کی عہدیداروں کو ہدایت دی۔ 3 کروڑ 60 لاکھ روپے کے بجٹ سے منی ٹینک بینڈ تعمیر کیا جا رہا ہے اور یہ پروجیکٹ پر کل ٹاؤن کی مجموعی ترقی کا ایک حصہ ہے۔ اس موقع پر دھرما ریڈی نے گوڑ طبقے کی گزارش پر پیدما تلی مندر کے قریب سردار سروئی پاپنا گوڑ کا مجسمہ نصب کرنے کا اعلان کیا۔
تلنگانہ کے کریم نگر شہر میں خاتون کا انتہائی بے دردی سے قتل۔ تلنگانہ کے کریم نگر شہر میں خاتون کا اسی کے ہی اپارٹمنٹ میں انتہائی بے دردی سے قتل کر دیا گیا۔ یہ واقعہ جمعہ کی صبح کریم نگر شہر کے بھگت نگر کے ایک اپارٹمنٹ میں پیش آیا۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق بھگت نگر اپارٹمنٹ میں رہنے والی سریتا نے ریئل اسٹیٹ بزنس مین کو 25 لاکھ روپے کا قرض دیا تھا۔ رقم واپس کرنے کے معاملے میں ان دونوں کے درمیان جھگڑے چل رہے تھے۔ بتایا گیا ہے کہ ریئلٹر اور سریتا کے درمیان آج رقم کے مسئلے پر جھگڑا ہوا۔ اس دوران اس نے سریتا پر حملہ کر دیا۔ سریتا کی موقع پر ہی موت ہو گئی۔ متوفی سریتا کے 2 بچے تھے۔ خاتون کے بھائی کی شکایت پر پولیس نے موقع پر پہنچ کر مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی۔ قتل کی مکمل تفصیلات کا ابھی تک پتہ نہیں چل سکا ہے۔ اڈانی گھوٹالے کا سچ صرف جے پی سی جانچ سے ہی سامنے آ سکتا ہے۔ ایکسپریس کمیٹی کی رپورٹ پر کانگریس کا بیان۔ کانگریس نے جمعہ کے روز ایک بار پھر اس بات کو دہرایا کہ وزیر اعظم نریندر مودی اور صنعت کار گوتم اڈانی کی نزدیکی کے سبب اڈانی مہا گھوٹالہ ہوا۔ ساتھ ہی کانگریس نے کہا کہ اس مہا گھوٹالے کے لیے کوئی بھی جانچ اثردار نہیں ہوگا، سوائے جے پی سی جوائنٹ پارلیمانی کمیٹی کے۔ صرف جے پی سی کی جانچ سے ہی اس کی اصلیت سامنے لائی جا سکتی ہے۔ کانگریس لیڈر کا کہنا ہے کہ سیبی کا بورڈ آف ڈائریکٹرز اعتراف کرتا ہے کہ اسے کم از کم پبلک شیئر ہولڈنگ کی ضرورت جیسے اصولوں کو نظر انداز کرنے کو روکنے کے لیے اور زیادہ کوشش کرنے کی ضرورت ہے، اور ٹھیک یہی الزام اڈانی گروپ کے خلاف ہے، اور اسی لیے اس نے غیر ملکی پورٹ فولیو سرمایہ کاروں کے لیے ملکیت، معاشی مفاد اور اصول مزید وسیع سطح کے انکشاف کو لازمی کر دیا ہے۔ جے رام رمیش کا کہنا ہے کہ اس سلسلے میں پارٹی نے حکومت سے 100 سوال کیے لیکن کوئی جواب ان سوالات کا نہیں ملا۔ اب پارٹی کو 14 اگست کو آنے والی سیبی کی رپورٹ کا انتظار ہے۔ ہم اہم سوالات پر وضاحت کی امید کرتے ہیں اور جاننا چاہتے ہیں کہ اڈانی کی کمپنیوں میں 20,000 کروڑ روپے کہاں سے آئے۔ آندھرا پردیش کی فارما کمپنی میں دھماکہ، 2 ہلاک۔ ضلع انکاپلی کے اچھوتاپورم میں واقع سہایتی فارما کمپنی میں ایک دھماکے کے بعد 2 ہلاک اور 5 افراد بری طرح جھلس گئے۔ اطلاع ملتے ہی پولیس جائے وقوع پر پہنچی اور آگ پر قابو پانے کی کوشش کی۔ پولیس نے زخمیوں کی منتقلی کے ایمبولینس گاڑیوں کا انتظام کیا اور انکاپلی ٹاؤن کے NTR گورنمنٹ ہاسپٹل میں علاج کا انتظام بھی کیا۔ علیحدہ اطلاع کے مطابق سہایتی فارما پرائیویٹ لمیٹڈ میں ریاکٹر دھماکے سے 7 پھٹ پڑا۔ آتش فروغ عملے نے 3 فائر ٹینڈرز کے ذریعے آگ بجھائی۔ دھماکہ اور آگ لگنے کی وجہ سے یونٹ کے ورکروں میں دہشت پیدا ہو گئی۔ اس حادثے میں 2 ہلاک اور 5 ورکر زخمی ہو گئے۔ 4 کی حالت نازک بتائی جاتی ہے۔ گہرے دھوئیں نے فارما یونٹ کے اطراف اکناف کے علاقے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ سپرنٹینڈنٹ پولیس ملی کرشنا نے بتایا کہ دھماکے کے وقت 35 ورکرز ڈیوٹی پر موجود تھے۔ 28 ورکرز بھاگ کر محفوظ مقام پر پہنچ گئے جبکہ 5 زخمی ہو گئے۔ گجرات کے ہالول میں پیش آیا دردناک واقعہ، کارخانے کی دیوار گرنے سے 4 بچوں کی موت۔ گجرات کے ہالول میں واقع کارخانے کی دیوار عارضی تمبو پر گرنے کے سبب 5 سال سے کم عمر کے 4 بچوں کی موت ہو گئی۔ یہ حادثہ جمعرات کو گجرات کے پنچ محل ضلع کے ہالول تعلقے میں موسلا دھار بارش کے بعد پیش آیا۔ اس دردناک حادثے میں 2 بچوں سمیت 5 دیگر افراد زخمی بھی ہو گئے۔ جن بچوں کی موت ہوئی ہے ان میں شری رام ڈامور 5 سالہ، ابھیشیک بھوریا 4 سالہ، گنگن بھوریا 2 سالہ اور مسکان بھوریا 5 سال شامل ہے۔ پولیس کے مطابق متاثرہ کنبے ہالول تعلقے کے چندرپور گاؤں میں ایک کیمیکل کارخانے کے پاس واقع ایک زیر تعمیر مقام پر مزدور کی شکل میں کام کرتے ہیں۔ زوردار بارش کے سبب وہاں کی زمین دھس گئی اور کارخانے کی دیوار مزدوروں کے تمبو پر گر گئی۔ اس حادثے میں مرنے والوں کے علاوہ 2 خواتین، 2 بچوں سمیت 5 دیگر لوگ زخمی ہوئے ہیں۔ متاثرین کو طبی امداد فراہم کرنے کے لیے فوری کارروائی کی گئی۔ انہیں ہالول کے قریبی اسپتال لے جایا گیا جہاں علاج جاری ہے۔ ضلع پولیس سپرنٹینڈنٹ ہمانشو سولنکی نے اس واقعے پر شدید افسوس کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ لگاتار زبردست بارش کے سبب دیوار منہدم ہو گئی جس سے یہ دردناک واقعہ پیش آیا۔ بی جے پی کی اقتدار والی ریاستوں میں بدامنی، NCP سربراہ شرد پوار کا بیان۔ منی پور میں 3 مئی کو روز 2 ماہ قبل نسلی تشدد کی جھڑپیں شروع ہوئی تھی۔ نیشنلسٹ کانگریس پارٹی سربراہ شرد پوار نے کہا کہ بھارتیہ جنتا پارٹی کی چھوٹی تعداد میں ریاستوں میں باقی رہ گئی ہے۔ انہوں نے الزام لگایا کہ صرف گجرات، آسام اور منی پور میں تشدد ہو رہا ہے جہاں پر بی جے پی کے چیف منسٹران ہیں۔
पवार ने कहा कि हिंदुस्तान के नक्शे पर केरला, तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, राजस्थान, पंजाब, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, झारखंड और मगरबी बंगाल, जहां पर बीजेपी हुकूमत नहीं है, और बाद रियासतों में जैसे गोवा कांग्रेस इख्तियार में थी, कुछ अरकान असम्बली ने बीजेपी में शमूलियत इख्तियार कर ली और उन्हें हुकूमत तश्कील दी। ऐसा ही मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में भी पेश आया। शरद पवार ने इल्ज़ाम लगाया कि गुजरात, उत्तर प्रदेश, आसाम और मणिपुर में बीजेपी की हुकूमतें हैं। मणिपुर में तशद्दुद बरपा है, जहां कहीं भी बीजेपी चीफ मिनिस्टर है वहां पर तशद्दुद रोनुमा हो रहे हैं। पहली मरतबा तशद्दुद का वाक़या 3 मई के रोज़ उस वक्त हुआ जब मेती कम्युनिटी को दर्ज फहरिस्त कबाइल का मौक़ूफ़ फराहम करने की मांग के खिलाफ पहाड़ी अजलाओं में एक कबाइल इज़हार यकांगत मार्च निकाला गया था। राहुल गांधी ने मणिपुर के बिष्णुपुर में राहत कैंपों का किया दौरा, तशद्दुद से मुतासिरा लोगों से हुई मुलाकात। मणिपुर पुलिस की एक बड़ी टुकड़ी के जरिए रोके जाने के एक दिन बाद कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने जुमा को बिष्णुपुर जिले के मोइरांग में राहत कैंपों का दौरा किया। यहाँ उन्होंने नस्ली तशद्दुद से मुतासिरा लोगों से मुलाकात की। मणिपुर रियासती कांग्रेस सदर केशम मेघचंद्र सिंह ने कहा कि राहुल गांधी हेलीकॉप्टर से मोइरांग गए और इम्फाल लौटकर एकसा नजरिए वाली 10 पार्टियों के लीडरान और सिविल सोसाइटी इदारों के अरकान से मुलाकात करेंगे। वह यूनाइटेड नागा कौंसिल UNC के लीडरान, बासर खवातीन बल्दियों, सिख सरकर्दा शहरियों और दानिशवरों से भी बातचीत करेंगे। आधार और पैन कार्ड लिंक करने का आज है आखिरी दिन। कल से लगेगा 10,000 रुपये तक का जुर्माना। अगर आपने अभी तक पैन कार्ड और आधार कार्ड को लिंक नहीं कराया है तो फौरन इस अमल को अंजाम दे दीजिए। 30 जून यानी आज आधार कार्ड और पैन कार्ड लिंक करने की आखिरी तारीख है। अगर आप लिंकिंग का ये अमल आज ही कर लेते हैं तो आपको सिर्फ 1000 रुपये खर्च करने होंगे, लेकिन जिन्होंने 30 जून तक अपना आधार कार्ड और पैन कार्ड लिंक नहीं कराया तो उनका पैन कार्ड गैर फ़ाल हो जाएगा। उसके साथ ही कई तरह की बैंकिंग सहूलियात बंद हो सकती हैं और आपको 10,000 रुपये तक का जुर्माना भी अदा करना पड़ सकता है। इतना ही नहीं, पैसों का लेन देन करने में भी आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। दरअसल इनकम टैक्सेस एक्ट की दफ़ा 139A के मुताबिक हर वो सारिफ जिसे 1 जुलाई 2017 तक पैन कार्ड जारी किया गया और जिसके पास आधार कार्ड भी है, इसके लिए लिंकिंग ज़रूरी हो जाता है। हालांकि ये लिंकिंग आसाम, जम्मू कश्मीर और मेघालय के बाशिंदों के लिए लाजमी नहीं है। इसके अलावा इनकम टैक्स एक्ट 1961 के मुताबिक एक गैर बाशिंदा भी आधार पैन कार्ड को लिंक कराने के लिए मजबूर नहीं है। जो लोग गुज़िश्ता साल तक 80 साल या उससे ज़्यादा की उम्र के हो गए या हिंदुस्तान के शहरी नहीं हैं, इनके लिए भी लिंकिंग लाजमी नहीं है। इनकम टैक्सेस के मुताबिक जो लोग मज़कूरा बाला ख़ैज़ कैटेगरी में से एक के भी दायरे में आते हैं और अपनी ख्वाहिश से अपना आधार को पैन के साथ जोड़ना चाहते हैं तो उन्हें जुर्माने की रकम अदा करनी होगी। दीजिए इजहारुल हक को इजाज़त। मिलते हैं अगले न्यूज़ बुलेटिन में। देखते रहें तेलंगाना न्यूज़ टुडे। अस्सलाम वालेकुम, हेलो, हाय, आदाब एवरीवन। दोस्तों, मैं आपका दोस्त शहबाज खान। आप देख रहे हैं TNT न्यूज़ और देखते रहिए TNT न्यूज़। थैंक यू।